اللہ سبحانہ و تقدس نے فرمایا، اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب آپ میرے کسی بندے کو کثرت سے میرا ذکر کرتے دیکھیں تو جان لیں کہ میں نے ہی اسے اپنا ذکر کرنے کی توفیق دی ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ کنز الاعمال۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قرآن پاک میں فرمایا، بس تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا، اور میرا حق مانو اور میری ناشکری نہ کرو۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 152۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، کیا مومنوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کی یاد کے لیے جھک جائیں؟ سورۃ الحدید آیت نمبر 16۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایمان والے تو وہی لوگ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل اس کی عظمت و جلال کے تصور سے لرز جاتے ہیں، اور جب ان پر اس کی آیتیں پڑھی جائیں تو ان کا ایمان ترقی پاتا ہے اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ سورۃ الانفال آیت نمبر 2۔ پھر جب تم نماز ادا کر چکو تو اللہ کا ذکر کرو، کھڑے اور بیٹھے اور اپنی کروٹوں پر لیٹے ہوئے۔ سورۃ النساء آیت نمبر 103۔ جس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا تو وہ اپنے رب کی طرف سے نور پر ہے، تو کیا وہ اس جیسا ہو جائے گا؟ جو سنگ دل ہے تو خرابی ہے ان کے لیے جن کے دل اللہ کے ذکر کی طرف سے سخت غافل ہو گئے ہیں، وہ کھلی گمراہی میں ہیں۔ سورۃ الزمر آیت نمبر 22۔ اور صبح و شام اپنے رب کا اپنے دل میں ذکر کیا کرو، عاجزی و زاری سے اور خوف و خستگی سے اور میانہ آواز سے پکار کر بھی اور غافلوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 205۔ اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خوشی سنا دو ان تواضع والوں کو کہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل ڈرنے لگتے ہیں۔ سورۃ الحج آیت نمبر 34-35۔ اور نماز قائم کیجئے کہ بے شک بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، اور بے شک اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے اور اللہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو۔ سورۃ العنکبوت آیت نمبر 45۔ اے ایمان والو، تمہارے مال اور تمہاری اولاد کہیں تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دے، اور جو ایسا کرے گا تو وہی نقصان اٹھانے والا ہے اٹھانے والے ہیں۔ سورۃ المنافقون آیت نمبر 9۔ وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کے ذکر سے سکون پاتے ہیں، جان لو کہ اللہ ہی کے ذکر سے دلوں کا اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ سورۃ الرعد آیت نمبر 28۔ واما علینا الا البلاغ۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالی ہمیں معاف فرمائے۔